गुस्ताख नबी तुझको हम फाड़ के रख देंगे, हम चीर के रख देंगे, हम काट के रख देंगे, ये वादा हमारा है। जिस अजाब को सुनने के बाद पहाड़ आंसू बहाता है और एक एक आंसू को खत्म कर देता है। ऐ मेरी बहनों, जिस अजाब को पहाड़ बर्दाश्त न कर सके, जिस अजाब को पत्थर बर्दाश्त न कर सके, पत्थर जिस अजाब को सुनकर रोने लगे, ऐ मेरी माओ और बहनों, ऐ मेरी कौम की बेटियों, उस अजाब को तुम कैसे बर्दाश्त कर सकोगी? आखिर क्या जरूरत है कि किसी मर्द ही से मेहंदी लगवाई जाए? आखिर क्या जरूरत है कि हाथों में फूल और पत्तियां ही बनवाई जाए? याद रखो, तुम सादा मेहंदी भी लगा सकते हो, और ज्यादा से ज्यादा अगर बहुत शौक ही है तो किसी लड़की से लगवाई जाए। लड़कों से मेहंदी लगवाना हराम है, अपने हाथ को जहन्नम में जलाने के मुतरादिफ है, अपने आप को जहन्नम में डालने के मुतरादिफ है। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, अपने आप पर रहम करो। और आजकल एक नहुसत ये भी चल पड़ी है बड़े शहरों के अंदर, जिस्म के मसाज के नाम पर आजकल टीवी के अंदर, सीरियलों के अंदर और इश्तिहारात के जरिए से ये फैलाया जा रहा है कि जिस्म का मसाज कराओ तो ये फायदा होगा और वो फायदा होगा और वो फायदा होगा। आज हमारी बेटियां जिस्म के मसाज के नाम पर कभी किसी क्लब में जा रही है, कभी किसी ऑफिस में जा रही है, और जिस्म के मसाज के नाम पर बहुत ज्यादा गुनाह बढ़ते जा रहे हैं, जराइम बढ़ते जा रहे हैं, बेहयाइयां बढ़ती जा रही है। मेरी बहनों याद रखो, इस्लाम मजहबे हया है, इस्लाम हया की तालीम देता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसके पास जितनी हया मौजूद होगी उसका ईमान भी उतना मजबूत होगा। जो लोग मसाज करवाने के लिए जाते हैं या जो बहनें जिस्म का मसाज करवाती है, लोगों से मसाज करवाना भी नाजायज है, इसलिए कि एक औरत का पूरा जिस्म औरत है और कोनी के ऊपर का हिस्सा एक औरत अपनी मां के सामने भी बिला उज़्र शरई जाहिर नहीं कर सकती। एक जवान बेटी को इसकी इजाजत नहीं कि अपनी कोहनी के ऊपर के हिस्से को बगैर उज़्र शरई के अपनी मां के सामने जाहिर कर दे। अब मेरी बहनों बताओ कि जब कोहनी के ऊपर का हिस्सा एक जवान बेटी अपनी मां के सामने खोल नहीं सकती बगैर किसी उज़्र शरई के, तो पूरी पीठ को खोल करके माज़अल्लाह मसाज करने वाली औरतों के सामने लेट जाना, इसकी इजाजत कौन देगा? और इसकी इजाजत तुम्हें किसने दी है? याद रखो, ये सीरियल तुम्हें गंदगी की तरफ लेकर जा रहे हैं, ये सीरियल तुम्हें बेहयाई की तरफ लेकर जा रहे हैं, ये इश्तिहारात। याद रखें, इस्लाम में किसी ऐसे मसाज का तसव्वुर नहीं जो हराम काम की तरफ ले जाता है। सुनो, अगर कोई इश्तिहार वाला ये कहता है कि मसाज कराने से थकन खत्म हो जाती है, तो उससे बेहतरीन इलाज थकन का मेरे मुस्तफा ने तुम्हें अता फरमाया है, मुस्तफा प्यारे ने अता फरमाया है। वो इलाज क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दस बेटी, जिसे दुनिया सैयदा फातिमा के नाम से जानती है, चक्की अपने हाथों से चलाती है, पानी अपने हाथों से भरती है। अल्लाह अकबर। पानी का मशकीजा उठाते उठाते सैयदा फातिमा की पीठ पर अल्लाह अकबर मशकीजे के निशान पड़ गए हैं। चक्की चलाते चलाते हाथों के अंदर छाले पड़ गए हैं। घर का काम करते करते हजरत फातिमा के हाथों में छाले पड़ गए हैं। एक दिन सैयदाए कायनात सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मौलाए कायनात अली मुर्तजा कहते हैं, फातिमा जाओ और जा करके तुम्हारे बाबा जान से कहना कि वो कोई कनीज तुम्हें अता कर दे, ताकि वो कनीज काम के अंदर तुम्हारा साथ दिया करे, तुम्हारा हाथ बटाया करे। इतना सुनना था। सैयदाए कायनात सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा मेरे आका की बारगाह में जाती है, यानी अपने बाबा की बारगाह में जाती है। अल्लाह अकबर। मेरी बहनों गौर से सुनो, तुम्हें उतने काम नहीं है, तुम्हें उतनी थकन नहीं है जितनी थकन सैयदा फातिमा के पास थी। अल्लाह अकबर। घर का सारा काम खुद ही करती है, और जब कनीज मांगने के लिए, कनीज लेने के लिए बारगाह
درگاہ رسالت میں پہنچتی ہے تو پہنچنے کے بعد کیا دیکھا کہ مانگنے والوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، مانگنے والوں کی قطار لگی ہوئی ہے۔ سیدہ فاطمہ دور سے سارا منظر دیکھتی ہے اور دیکھنے کے بعد واپس گھر لوٹ جاتی ہے۔ میرے سرکار مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اپنے غلاموں کو تقسیم کر دیتے ہیں، مال و دولت، کنیز اور غلام تقسیم کر دیتے ہیں، تو اپنی بیٹی سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ کے گھر تشریف لاتے ہیں، اور تشریف لانے کے بعد فرماتے ہیں بیٹی میں لوگوں کو غلام اور کنیز تقسیم کر رہا تھا، میں لوگوں کے درمیان مال تقسیم کر رہا تھا، تو اس وقت میں نے دیکھا کہ تم میرے پاس آئی تھی لیکن تم ملاقات کیے بغیر واپس ہو گئی۔ تو سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا عرض کرتی ہے بابا جان میں آئی تو تھی لیکن بھیڑ دیکھ کر میری ہمت نہ ہوئی، کہا کہ میں کوئی سوال کروں۔ آقا نے فرمایا بیٹی کیوں آئی تھی؟ میرے سرکار سے عرض کرتی ہے سیدہ بابا جان میرے گھر میں کوئی غلام اور کنیز میرا ساتھ دینے والا نہیں ہے، اس لیے علی نے مجھ سے کہا تھا کہ بہت سارے غلام اور کنیز آئے ہوئے ہیں، تمہارے بابا سب کو تقسیم کر رہے ہیں، تم جا کر کے کچھ کنیز اور غلام مانگ کر کے لاؤ، اسی لیے میں آئی تھی، لیکن لوگوں کی بھیڑ دیکھ کر میری ہمت نہیں ہوئی۔ تو میرے سرکار نے فرمایا بیٹی فاطمہ ابھی تو احد اور بدر کے یتیموں کا حق باقی ہے، میں تمہیں کیسے یہ غلام دے سکتا ہوں، میں تمہیں کنیزیں کیسے دے سکتا ہوں، لیکن بیٹی سنو میں غلام اور کنیز سے بہترین چیز تمہیں دیتا ہوں، جب تم بستر پہ جایا کرو تو 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لیا کرو، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیا کرو، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ جب تم یہ پڑھ لو گی اللہ تمہاری تھکن کو دور فرما دے گا۔ اے خاتون جنت کی کنیزو یہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھ کر تم دنیا کی تھکن کو دور کر سکتی ہو اور آخرت میں اپنے لیے ثواب کا ذخیرہ اکٹھا کر سکتی ہو۔ یہ مساج کی بے حیا رسمیں، یہ مساج کا گندا ماحول، یہ مساج کے گندے تصورات تمہیں گناہوں کی طرف لے جائیں گے، تمہیں جہنم کی طرف لے جائیں گے۔ اور سن لو جب تمہیں جہنم کا دردناک عذاب دیا جائے گا تو تمہارا مال اس عذاب سے تمہیں بچا نہ سکے گا، تمہاری اولاد اس عذاب سے تمہیں بچا نہ سکے گی، تمہارا شوہر تمہیں اس عذاب سے بچا نہ سکے گا۔ جس کو اللہ عذاب دے دنیا کی کوئی طاقت اسے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ اور سنو اپنی جوانی پر ناز نہ کرنا، اپنی دولت پہ غرور کر کے اللہ کو ناراض نہ کرنا، اپنی دولت کی بنیاد پر، اپنی جوانی کی بنیاد پر، مالدار شوہر کی بنیاد پر خدا کو ناراض نہ کرنا، ورنہ یاد رکھیں جو اللہ دولت دینے پر طاقت رکھتا ہے وہ خدا دولت چھیننے پر بھی طاقت رکھتا ہے، جو خدا جوانی کی قوت دینے پر طاقت رکھتا ہے وہ خدا جوانی کی قدرت چھیننے پر بھی طاقت رکھتا ہے۔ تم کیا سمجھتی ہو جوانی اور دولت کی بنیاد پر زمین کو چیر دو گی؟ اللہ کی نافرمانی کر کے تم اپنا فائدہ نہیں کر سکتی۔ بہت سی عورتوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ اللہ اکبر مالدار شوہر ملنے کے بعد، اچھا مکان ملنے کے بعد، دولت کی فراوانی کے بعد جب وہ اللہ کی نافرمان ہو گئی، جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ نے ان کو بیماریوں میں مبتلا کر دیا، اور جب بیماری میں مبتلا ہو گئی تو جو شوہر کبھی آگے پیچھے گھومتا تھا بیماری کی بنیاد پر چھوڑ کر، کبھی وہ دوسری بیوی کی طرف مائل ہو گیا، کبھی وہ کسی اور کی طرف مائل ہو گیا۔ اس لیے خاتون جنت کی کنیزو اللہ کو ناراض کر کے نہ تم دنیا میں سکون پا سکتی ہو نہ آخرت میں سکون پا سکتی ہو۔ اس لیے اپنے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اپنے رسول کو راضی کرنے کی کوشش کرو۔ اللہ نے دیا ہے تو اللہ کی نافرمانی میں خرچ نہ کرنا، اللہ نے دیا ہے تو رسول اعظم کا دل دکھانے میں خرچ نہ کرنا۔ جب اللہ نے دیا ہے تو تلاوت قرآن کرو، غریبوں پر صدقہ کرو، غریبوں پر خیرات کرو۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں آج ہم عورتوں کو دیکھتے ہیں اگر مالدار شوہر مل جائے یا مالدار گھرانے میں ایک عورت پیدا ہو، اس کا باپ مالدار ہو تو گناہوں کی راہوں میں عورتیں
پیسہ خرچ کرتی ہے، نیکی کی راہ میں خرچ نہیں کرتی. لیکن آؤ میں تمہیں بتاؤں، جب اللہ کی دی ہوئی دولت کو اور اللہ کی دی ہوئی طاقت کو خدا کی نافرمانی میں خرچ کیا جاتا ہے تو اللہ وہ نعمتیں چھین لیتا ہے، بے قراری میں مبتلا کر دیتا ہے، بے چینی میں مبتلا کر دیتا ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں، سنو سنو، تمہارے گھر کے اندر سب کچھ موجود ہے، پھر بھی تم خدا کی نافرمانی کر رہی ہو. لیکن آؤ ذرا سیدہ کائنات کی زندگی کو دیکھو، سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی زندگی کو دیکھو. گھر میں فاقے پر فاقہ ہے، لیکن اللہ کی راہ میں دینے کے حوالے سے اس قدر زیادہ فراخ دل ہے، اس قدر دل میں وسعتیں ہیں کہ ایک مرتبہ خاتون جنت کی چوکھٹ پر مانگنے کے لیے فقیر آیا، مانگنے کے لیے بھکاری آیا، اور اس نے کہا ہے کوئی جو اللہ کے لیے مجھے کچھ دے دے. اس وقت سیدہ فاطمہ کے گھر میں کچھ بھی موجود نہ تھا، خاتون جنت کے گھر میں کچھ نہیں تھا. سیدہ فاطمہ نے سوچا فقیر کو دروازے سے خالی بھیجنا یہ میرے بابا نے منع کیا ہے، میرے رسول نے منع کیا. فاطمہ